औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं सईद इजाज़। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप सब जानते हैं कि गुज़श्ता रोज़ 12वीं जमात के नताइज मंज़र-ए-आम पर आए। बहुत सारे इलाकों में बहुत सारे तलब व तालिबात ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया। जब हम त्राल की बात करते हैं तो त्राल हमेशा की तरह सफ़े अव्वल पर रहा, सर फहरिस्त रहा, और यहाँ पर भी कुछ ऐसे बच्चों ने शानदार कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया जिन्होंने बहुत अच्छी परसेंटेज हासिल की। इस वक्त हम मौजूद है त्रालीबाला में। यहाँ पर एक हमारी बच्ची महूरा इरशाद जो त्रालीबाला से ताल्लुक़ रखती है, उन्होंने 488 नंबरात हासिल करके एक रिकॉर्ड कायम किया और पूरे इलाके में, पूरे ख़ानदान में एक ज़बरदस्त खुशी का माहौल है। और हमने इस मुनासिब समझा हम इनके घर जाएंगे, इस कामयाबी के पीछे देखेंगे कि क्या कुछ किया इन्होंने, किस तरह इन्होंने इम्तहानात दिए, कहाँ से पढ़ा, कुल मिलाकर जो भी तफसीलात है हम इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे। महूरा हमारे साथ मौजूद है। महूरा, सबसे पहले बहुत बहुत मुबारक है आपको। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महूरा, आप हमें ये बताइए कि जब कल आपने रिज़ल्ट सुना अपना, तो आप कहाँ थे? मैं घर पर ही थी। उसी वक्त पापा आए थे तो मैं इनसे बात करने के लिए किचन में गई। उसी वक्त मेरे कज़न ने फ़ोन किया पापा को। उसने कहा कि शायद 12th का रिज़ल्ट आया है, माहुरा को भी शायद 12th का ही रिज़ल्ट है। उसने कहा हाँ। उसके बाद फिर मेरी टीचर ने भी फ़ोन किया। पापा ने कहा हम देख रहे हैं, अभी लिंक लोड नहीं हो रही थी। फिर बहुत टाइम लगा लिंक को लोड होने में और फाइनली फिर रिज़ल्ट आया। मेरी बहन ने देखा कि मुझे 488 मार्क्स है। अगर हम 488 की बात करेंगे, क्या उम्मीद थी आपको? क्या आपको इससे ज़्यादा थी उम्मीद या इससे कम? हाँ, मुझे एक्सपेक्टेशन 490 के अबो की थी, बट कोई नहीं, ये भी बहुत अच्छा स्कोर है। तो स्ट्रीम क्या थी आपकी, उस बारे में बताइए। मेडिकल प्लस मैथ। मेडिकल प्लस मैथ। तो अगर हम जब भी कोई बच्चा अच्छी कारकर्दगी का मुज़ाहरा करता है, हमारी ये कोशिश रहती है कि उन्होंने बुनियादी तालीम कहाँ से पढ़ी, फिर उससे आगे कहाँ पहुँचे, उस बारे अपनी तालीमी सफ़र जो आज तक रहा उस बारे में हमें बताइए। मेरी स्कूलिंग CPM हाई स्कूल त्राल से हुई है। मैं पास आउट हुई हूँ वहीं से। 11th 12th में मैंने अपनी कोचिंग फ्यूचर स्टार्स कोचिंग अकेडमी त्राल से की और एडमिशन मेरा गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल में था। तो अगर हम इस कामयाबी के पीछे, आपने 488 मार्क्स हासिल किए हैं, बहुत अच्छा स्कोर है और बहुत कम लोग, बल्कि मुझे लगता है कि त्राल में इस लिहाज से आपका तीसरा नंबर है। पहला एक पंडित कश्मीरी पंडित लड़का, दूसरे है इफ़ला यूसुफ और तीसरा है आपका। तो बहुत अच्छा स्कोर आपने किया है। तो आगे क्या इरादा है, क्या करना है आगे? नीट क्वालिफाई करना है और JEE भी देना है। जी, उसके लिए आप तैयारी कर रही हैं? हाँ, प्रिपरेशन कर। क्या आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ रही है इस वक्त? नहीं, घर पर ही हूँ। सेल्फ घर पर सेल्फ स्टडी कर रही हूँ। अगर हम देखेंगे, बहुत सारे लोग हमने देखे हैं कि जिनकी माली हालत, मतलब उनके घर में पैसे बहुत ज़्यादा है, मुलाजिम बहुत ज़्यादा लोग हैं। अपने घर के बारे में थोड़ा बताइए, क्या करते हैं आपके घर में? मेरे पापा शॉपकीपर है और मामा हाउसवाइफ है। सिर्फ पापा ही कमाते हैं और कोई सोर्स नहीं है इनकम का दूसरा। तो कल जब आपके पापा ने ये खुशी सुनी, ये खबर सुनी कि आपकी खुशी सुनी कि आपने इतनी अच्छी मतलब कि कामयाबी हासिल की, तो किस तरह का माहौल था उस वक्त घर में? पापा बहुत खुश हुए, बहुत ज़्यादा। मामा भी, दादी भी, सभी लोग बहुत खुश थे। तो आप? मैं भी थी खुश। बहुत अच्छा। तो आगे आपने बताया कि मैं इंशाल्लाह नीट और JEE का इम्तिहान, तो उम्मीद करेंगे कि अल्लाह ताला आपको ज़रूर कामयाब करेगा। तो जो हमें पता चला कि आपने इससे पहले भी 10वीं जमात के बारे में बताए, क्योंकि शायद आप हमें उस समय मिस हुए हैं, क्या कुछ किया था उस वक्त आपने? मेरे 10th में 498 मार्क्स थे। और उस वक्त हमें DC ने भी बुलाया था, राघव लंगर सर और थे SSP ताहिर सलीम। उनसे भी हमें अवार्ड्स मिले। 10th 2020 में हम पास आउट हुई हूँ मैं। तो कुछ लड़के मतलब कि जो कहते हैं ना वो, कि वो नाकाम हुए या किस नंबरात की वजह से वो पीछे रहे, उनके लिए आपकी कोई मैसेज? ये उनकी लाइफ का एंड नहीं है। अभी भी उनकी लाइफ में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ उनको मिल सकती है। ये उनकी लाइफ का, अब जिसको आएगा, टर्निंग पॉइंट भी प्रूव हो सकता है कि वो इससे सीखे और आगे हार्ड वर्क करे। हार्ड वर्क में इनिशियली उनको थोड़ी डिफ़िकल्टीज आ सकती है, लेकिन जब उनको हार्ड वर्क वो करेंगे तो उनकी नॉर्मल रूटीन ही बन जाएगी। फिर उनकी ही एग्जाम्पल दी जाएगी अगर वो कोई बड़ा मुकाम हासिल करेंगे कि देखो इनका 12th में अगरचे फेलियर रहा भी, लेकिन फिर भी इन्होंने अच्छा अपनी ज़िंदगी में एक अच्छी सक्सेस हासिल की। कामयाबी के पीछे कुछ ना कुछ राज ज़रूर होता है।
آپ کی کامیابی کے پیچھے آپ کے والدین، آپ کے ٹیچر، کسی کا بھی، ہمیں اس کے ساتھ کوئی جس کا آپ نام لینا چاہیں گے وہ ضرور بتائیں، تاکہ وہ مستقبل میں اور زیادہ محنت بچوں پر کریں گے، چاہے وہ پیرنٹ ہو یا استاد. اس بارے میں بتائیں. میرے پیرنٹس اور میرے سبھی ٹیچرز کوچنگ انسٹیٹیوٹ کے مجیب سر، جواد سر، عاشق سر، اویس سر، مقبول سر، تنویر سر اور جی ایس ایس کے جو بھی ٹیچرس ہیں ان کا بھی بہت اچھا رول رہا ہے. ناظرین، اگر ہم دیکھیں گے کہ ہر ایک استاد کا، ہر ایک پیرنٹ کا بہت اچھا رول رہتا ہے، کیونکہ کسی بھی استاد کے بغیر بچہ آگے نہیں چل پاتا، چاہے اس کی گائیڈنس ہی کیوں نہیں ہو. لیکن امید کریں گے کہ ہم اور ان کے جو مہورہ ہے یہ مستقبل میں جو ان کے خواب ہے سبھی پورے ہوں گے انشاءاللہ. تو ہم کوشش کریں گے ان کے والد صاحب سے بھی بات کرنے کی. ناظرین محترم، جیسا کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ والدین کا رول بہت زیادہ اہم ہوتا ہے، کیونکہ والدین کی کندھوں پر ہی ساری یہ جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں، سارا بوجھ ہوتا ہے وہ والدین پر ہی ہوتا ہے. ہم نے مناسب سمجھا ماہورہ کی والد صاحب سے بات کریں گی، جو ایک بزنس مین ہے، جو ایک دکاندار ہے. ان کا یہ بہت بڑا کمال ہے ان کا، کیونکہ بہت سارے ہمارے سماج میں ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں نہیں میں ایک دکاندار ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں، میرا بچے کچھ نہیں کر سکتے. لیکن ارشاد صاحب نے یہ کر کے دکھایا. ایک دکاندار کی بیٹی کچھ بھی کر سکتی ہے، وہ نام کما سکتی ہے. ہمارے ساتھ ارشاد احمد شاہ اس وقت موجود ہے، ہم ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. ارشاد صاحب، تو چھو زبردست مبارک، تہذ بچی کر یہ مبارک سن. تو کیا چھو تُہۍ ونان ییٚلہِ تُہۍ رات کتہِ ٲسوٕ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ یہِ خبر بوٗزوٕ؟ أسۍ ٲسۍ تَمہِ ساتہٕ گرٕ آمٕتۍ دُکان پٮ۪ٹھ. مےٚ کوٚر یہِ ہسا یہِ باپتھرَن فون، دوٚپُن یہِ ہسا یہِ یِتھ پٲٹھۍ چھُ تۄہہِ أمِس چھا ٹی ڈی سی یُک رِزلٹ. مےٚ دوٚپُس آ أمِس چھُ ٹی ڈی سی یُک رِزلٹ. پَتہٕ دوٚپ تٔمۍ دیُت رول نمبر دیُت مےٚ تٔمِس تہٕ تٔمۍ یہِ ہسا یہِ کوٚر یہِ ہسا یہِ وٕچھُن یہِ لِنک تہٕ بیٚیہِ کٔرٕن سٮ۪نٛڈ یور تہِ تہٕ اَسہِ تہِ چھُ ٲسۍ پَتہٕ وٕچھان. بیٚیہِ کوٚر مےٚ یا دوستَس تہِ تٔمۍ تہِ وٕچھ تہٕ پَتہٕ یہِ ہسا گوٚو اَسہِ ییٚمہِ بٔچی بیٚیہِ بٔچی تٔمۍ وٕچھ رِزلٹ تہٕ تَتھ تٔمۍ ووٚن یہِ ہسا 400 تہٕ ارشد مارکس ہسا چھِ أمِس تہٕ یہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ کامیاب. کۭژاہ خوشی میلے واریاہ بہت خوشی میلے. تُہۍ ؤنۍتو پانَس مُتعلِق یِم زَن تۄہہِ بَچہِ وَچہِ چھُو، تۄہہِ کۭتیاہ بَچہِ چھُو، کیٛاہ چھُ؟ مےٚ چھِ 3 بَچہِ. اچھا. اَمہِ برونٛہہ چھِ مےٚ زِٹھ بٔچی، سۄ تہِ چھِ واریاہ اَصٕل پَران، تٔمِس تہِ چھُ. بیٚیہِ چھِ دوٚیِم بٔچی یہِ ماہوٗرہ اِرشاد تہٕ بیٚیہِ چھُ مےٚ بیٛاکھ بَچہٕ لٔڑکہٕ، سُہ چھُ 8تھَس پَران. اگر أسۍ کَتھ کَرو، اکثر چھُ اَسہِ وٕچھمُت پنٛنِس سماجَس منٛز، تۄہہِ تہِ آسوٕ دٔچھُن کھووُر وٕچھمُت، ہے بہٕ حظ چھُس دُکاندار، بہٕ حظ چھُس موٚزوٗر، بہٕ حظ چھُس کینٛہہ، میٛٲنۍ بَچہِ نہ حظ ہیٚکن کٔرِتھ. مگر تۄہہِ دیُتوٕ ہٲیِتھ کہِ أکِس دُکاندار سٕنٛدۍ بَچہِ ہیٚکن اعلیٰ تعلیٖم حٲصِل، کالٹی ایجوکیشن ہیٚکن حٲصِل کٔرِتھ. تِمن پیرنٹن خٲطرٕ کیٛاہ چھِ تُہنٛز میسیج یِم پننٮ۪ن بَچن چھِ یِتھٮ۪ن چیٖزن نِش رُکاوان، ہے تُلِو حظ تھٲیِو ژھوٚٹرٲیِو، وۄنۍ مہٕ کٔرِو ہُہ یہِ، تِمن کیٛاہ میسیج تُہنٛز؟ میٲنۍ میسیج چھِ تِمن یہِ ہسا یہِ بَچس گژھِ پَنُن گایڈ تھاوُن برابر. بیٚیہِ گژھِ نہٕ أزکِس ماحولس منٛز دیُن تِمن بَچن سۭتۍ پَکنہٕ کینٛہہ یُس زن ماحول بِگاڑان چھُ تَمہِ سۭتۍ. بیٚیہِ یہِ ہسا یہِ بَچس گژھِ یَلہٕ آزاد تھاوُن یہِ ہسا یہِ پَرنہٕ خٲطرٕ. بیٚیہِ گژھِ نہٕ أمِس کانٛہہ دِقت دِنۍ گژھنہٕ یہِ مان یہِ ہسا فاینانسٔلی کُنہِ تہِ کانٛہہ پانس اگر پرابلِم کینٛہہ تہِ یی پانس چھُ اورٕ یورٕ کَرُن، مگر یِمن چھُ بَچس چھُ تعلیٖم حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ تھاوٕنۍ ایویلیبٕل. اورٕ یورٕ کَرُن پَنُن قرض تہِ پیٚیہِ کَرُن تہٕ مگر بَچہِ چھُ پَرناوُن، بَچہِ چھُ ٹھیٖک پَرناوُن. أسۍ یہِ ہسا یہِ یِمن فیوٗچر سٹار کوچِنٛگ سینٹر یِہُنٛد چھِ أسۍ سٮ۪ٹھاہ مشہوٗر سارنٕے اُستادن ہُنٛد، خاص کر مُجیٖب سرس. سُہ چھُ زیادَے پہنتھ تٔمۍ چھُ زیادٕ گایڈ کران تہٕ سُہ چھُ آز تہِ وٕنکیٚنس تہِ کران یِتھ پٲٹھۍ صحیح پوٗرٕ ہیلٕپ کوٚر تٔمۍ أمِس تہِ، بیٚیہِ کوٚرُن واریاہ گایڈ. تہٕ ساتھ ساتھ گٔرلٕز ہایر سیکنڈری سکوٗل ترٛاو تمام سٹافس، تِمو تہِ کوٚر واریاہ یہِ ہسا یہِ أمِس ہیلٕپ یِتھ پٲٹھۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ پرنس منٛز وۄتھنس منٛز. کُنہِ جایہِ ٲسۍ میٖٹنٛگ آسان تہٕ یِم یکدم ٲسۍ بُلاوان، بہٕ تہِ اوسُس یِمن بٔچی سوزان تہٕ یِتھ پٲٹھۍ گٔژھِو سا تہٕ کٔرِو سا یہِ ہسا یہِ. وُنیُک تامَتھ أنۍ یِم واریاہ میڈل تہِ تہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ آسہٕ پرنٕکِس یَتھ منٛز واریاہ. ناظرین محترم، یہ تھے ارشاد صاحب ماہورہ کے والد صاحب، اور یہ ہے ہمارے ساتھ ماہورہ. ہم نے ان سے بات کی، ان سے جاننے کی کوشش کی انہوں نے کہاں پڑھا، کس طرح پڑھا، یہ اچیومنٹ حاصل کی. ایک دل خوش ہوتا ہے جب ہم سنتے ہیں کہ ہم ہائر سیکنڈری اسکول ترال کے پورے عملے کو بھی مبارکباد دینا چاہیں گے، کیونکہ ہم نے ابھی تک 2 بچوں سے بات کی، دونوں ہائر سیکنڈری ترال میں زیر تعلیم تھے. دوسری سائڈ میں ان بچوں کا کہنا ہے کہ فیوچر سٹارز کوچنگ اکیڈمی جو ترال میں ہے ان کا جو پروڈکٹ ہے وہ سامنے ہے، انہیں ایڈورٹائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بچوں نے خود بولا، والدین نے خود بولا. اور مجھے میرے آن لائن ایڈیٹر بشارت رشید کے ساتھ دیجیے اجازت، پھر کسی پروگرام کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. خدا حافظ.